دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی سستا اور آسان فوڈ فیس ماسک بنانا سکھا رہی ہوں، جس میں آپ کیلے کے ذریعے اپنی ان ایون سکن ٹون کو ہموار اور خوبصورت بنا سکیں گے۔ اس امیزنگ ہوم ریمیڈی کے ذریعے آپ کی سکن فوری چمک جائے گی۔ کیلے کا یہ ایک ایسا حیرت انگیز ماسک ہے جس کے ذریعے چہرہ فوری طور پر نرم و ملائم اور سکن ہموار ہو جائے گی۔ نہ ہموار سکن کو ہموار کرنے کے لیے اور چہرے پر حسین نکھار کے لیے یہ ماسک بہت ہی عمدہ ہے۔ اس سے آپ کا کلر بھی فیئر ہوگا، ساتھ ہی آپ کی سکن بہت ہی خوبصورت ہو جائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس فوڈ فیس ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرے چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس ماسک کی اجزاء میں شامل ہے کیلا آپ نے آدھا لینا ہے، ہلدی ایک چھٹی، لیمن جوس چار ڈراپس اور شہد ایک چائے کا چمچ۔ ماسک بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان سب چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں۔ کیلے کو آپ نے اچھی طرح میش کر لینا ہے۔ اب اس مکسچر کو ماسک کی طرح آپ اپنے چہرے پر لگائیں اور 20 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے پوش کر لیں۔ یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ ہلدی میں ایسے قدرتی اجزاء پائے جاتے ہیں جو نہ صرف ہمیں بہت سی بیماریوں مثلاً جوڑوں کا درد، الرجی، پٹھوں کے امراض کے ساتھ ساتھ سکن کی خوبصورتی کے لیے بھی بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ سکن پر لگانے سے ایک خاص قسم کی تازگی اور شگفتگی آ جاتی ہے۔ لیمن میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور وائٹمن سی کافی زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ یہ نہ صرف خون صاف کرتا ہے بلکہ ہمارے جسم کے فاسد مادوں کو بھی خارج کرتا ہے۔ اس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہمارے جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ شہد ایک قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اس لیے یہ چہرے کو ایکنی سے بچا کر صاف کرتا ہے، سکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے۔ کیلا وہ پھل ہے جو آپ کی سکن کے لیے ایک پرفیکٹ انگریڈینٹ ہے۔ اس میں صحت اور طاقت کا خزانہ چھپا ہے۔ یہ توانائی سے بھرپور پھل ہے جو کہ سکن کو تر و تازہ اور صحت مند بناتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ مقدار میں پوٹیشیم موجود ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ بے شمار بیماریوں سے بچاتا ہے۔ آیوڈین کی کمی پوری کرتا ہے۔ کیلے سے جو فیس بیوٹی ماسک بنائے جاتے ہیں ان سے چہرہ شاداب اور دمکنے لگتا ہے۔ ہفتے میں آپ نے دو بار یہ امیزنگ فوڈ ماسک استعمال کرنا ہے۔ جن لوگوں کی سکن ٹون سیم نہیں ہوتی، کہیں کا رنگ الگ اور کہیں کا الگ ہوتا ہے، ان کے لیے یہ ماسک بہت ہی امیزنگ ہے۔ یہ سکن ٹون کو ہموار کر کے چہرے کو گورا اور پرکشش بنائے گا۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ